जिंदगी भी ट्रेन ही की तरह है, एक एक स्टेशन गुजरता चला जाता है। देखें, आपने बचपन का स्टेशन पीछे छोड़ दिया, लड़कपन का स्टेशन पीछे छोड़ दिया, कुछ लोग जवानी का स्टेशन पीछे छोड़ चुके, कुछ उधेड़ उम्री का भी पीछे छोड़ चुके अब बुढ़ापे में, और आखिरी स्टेशन भी आने ही वाला है। उसके बाद ये ट्रेन रुक जाएगी, जिंदगी की गाड़ी रुक जाएगी। लिहाजा अपना सामान इकट्ठा करना है, इन दिनों में इकट्ठा किया हुआ मंजिल पे पहुंच के काम आएगा इंशाअल्लाह ताला। तो इन दिनों में किए जाने वाले काम कौन से हैं? इनमें दिनों में अजीम दिन, दिनों में मुबारक दिन रमजान के दिन है। आगे पीछे भी अमल करने हैं, लेकिन खास तौर पर रमजान के दिनों में, इन दिनों से तो भरपूर फायदा उठाना है। और आप देखें, इंसानी मजबूरियां, इंसान थकता भी है, वो वीक भी होता है, उसके बहुत सारे मसाइल भी हैं, लेकिन भागते दौड़ते दिनों से अपना हिस्सा वसूल करना है इंशाअल्लाह ताला। हजरत वकी और दीगर मुफस्सिरीन ने कहा है कि ये जो अय्यामिल खालियां है ना, इससे मुराद रोजे के दिन है, क्योंकि इन दिनों में उन्होंने खाना और पीना छोड़ दिया था। यानी जिन दिनों खाना पीना छोड़ा है ना, उन दिनों में किए गए जो काम हैं, ये काम ऐसे हैं जिसकी वजह से जन्नत के मजे मिलेंगे। जन्नत में ज्यादा अच्छा खाना, ज्यादा अच्छा पीना और ज्यादा अच्छी जिंदगी नसीब होगी। हज़रत साल बिन साद बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत में एक दरवाजे को रैयान कहा जाता है, कयामत के दिन रोजादार उसमें दाखिल होंगे, उनके अलावा इसमें से कोई और दाखिल नहीं हो सकेगा। जब वो दाखिल हो जाएंगे तो उसे बंद कर दिया जाएगा, फिर कोई और इससे दाखिल नहीं होगा। ये रिवायत सही बुखारी और सही मुस्लिम की है। यहां से हमें यह पता चलता है कि रोजेदार की क्या वैल्यू है। उनके लिए जन्नत में एक दरवाजा मुख्तस है जहां रोजेदारों के मां सिवा बाकी लोग दाखिल नहीं हो सकेंगे। हो सकता है आपके जहन में यह सवाल पैदा हो कि क्या कुछ ऐसे लोग भी होंगे जो रोजा रखे बगैर जन्नत में चले जाएंगे? जन्नत में जाने वाले फकत इसी उम्मत के लोग नहीं हैं। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के दौर से लेकर आज तक के अफराद मुख्तलिफ अदवार में अगरचे रोजे फर्ज रहे, लेकिन फिर भी मुमकिन है कुछ अदवार ऐसे हों जहां पर रोजे फर्ज ना हो। अच्छा, इसी तरह से अगर आप देखें तो बाज़ औक़ात ऐसा भी हो सकता है कि कोई इंसान किसी ऐसी सीवियर किस्म की डिजीज में मुब्तला हो कि उसे रोजे रखने का मौका ना मिला हो। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं इस्लाम कबूल करते ही फौत हो जाते हैं, रोजा वो भी नहीं रख सकते। जैसे हमने पढ़ा था एक सहाबी के बारे में कि जो ही उन्होंने इस्लाम कबूल किया, जिहाद किया, बगैर नमाज पढ़े हुए, बगैर रोजा रखे हुए शहीद हो गए। तो अब ये जो डोर है, ये जो जन्नत का दरवाजा है रैयान, इसमें सिर्फ रोजादार दाखिल हो सकेंगे। रोजेदारों का बहुत बड़ा एहसास है। ये वीआईपी डोर है, ये ऐसा दरवाजा है जहां से कोई और दाखिल नहीं हो सकेगा। सही इब्ने खुजैमा के ये अल्फाज जायद मिलते हैं कि जब आखिरी रोजादार दाखिल होगा तो इसे बंद कर दिया जाएगा। जो दाखिल होगा वो मशरूब पिएगा और जो पिएगा उससे कभी प्यास नहीं लगेगी। अच्छा, दाखिल होते ही एंटरटेनमेंट का सिलसिला होगा। जन्नत में दाखिल होते ही कुछ ऐसी चीज पिला दी जाएगी जिसकी वजह से फिर कभी प्यास नहीं लगेगी। यानी एक इंसान जो है जन्नत में रहने के काबिल हो जाएगा। जाहिर है ये हमेशा की जिंदगी है, और दुनिया की जिंदगी में जो मुशक्कतें, जो दुख इंसान काटता है, उसमें से एक दुख प्यास का भी है। तो जन्नत में जाके फिर कभी प्यास नहीं लगेगी। फिर इंसान सब कुछ कैसे पिएगा? कोई सवाल करना चाहे तो आप सवाल कर लें। अब तक की जितनी गुफ्तगू हमने की है उसके बारे में कुछ पूछना चाहें? अभी हम देख रहे थे रोज़ादार के बारे में कि रमज़ान में इसके अंदर इखलास भी होता है और ज़्यादा नेकियां करता है और तकवा भी होता है। तो मेरा दिल चाह रहा था कि यानी आम दिनों में ऐसा क्यों नहीं होता कि हम गुनाहों से बचें, और जैसे खाने पीने से हम बचते हैं तो आम दिनों में गुनाहों से ऐसे क्यों नहीं बचते?
رمضان کے دنوں میں جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ ایک انسان کی مادی ضروریات کو منقطع کر کے ان کا سلسلہ کاٹ کے اس کی توجہ جو ہے وہ اس جانب مبذول کر دی جاتی ہے. اس کے پاس کرنے کا یہی کام رہ جاتا ہے کہ وہ اپنی برائیوں کی طرف توجہ کرے, اپنے رویوں کی طرف توجہ کرے, اپنے آپ کو بہتر بنانے کی طرف توجہ کرے, اپنی روحانی ضروریات کو پورا کرے. اب دیکھیں دو چیزوں میں سے آپ دو کاموں میں سے ایک ہی کام کر سکتے ہیں. ابھی آپ نے دعوت کے لیے جانا ہے, تو ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ حدیث پڑھ رہے ہیں, تو اب تک آپ حدیث پڑھنا تو آپ دیکھیں افضل کام تو ہے حدیث پڑھنا, لیکن ظاہر ہے کہ سارے ہی کام کر رہے ہیں. تو جب جو 10 بجے کا وقت قریب آتا جائے گا تو آپ کا دل چاہے گا کہ بس اب جو ہے وہ ہم اپنے اگلے کام کے لیے جائیں, جو کام اگلا مختص ہے اس کے لیے ہمیں نکلنا چاہیے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہ کام دعوت کا مختص نہ ہوتا تو ہم شام تک بیٹھ کے پڑھتے رہتے, ہم یہی کام جاری رکھتے. دو کام جو ہیں ایک انسان ایک وقت میں ایکولی گڈ نہیں کر سکتا. اپنی جسمانی ضروریات کو پورا کرتے ہوئے روحانی ضروریات کا انسان خیال رکھ سکتا ہے, لیکن اس کے لیے عام دنوں میں طریقہ کار یہ دیا کم کھاؤ کم سو. لیکن پریکٹیکلی اگر آپ دیکھیں تو کم کھانے اور کم سونے کے بھی وہ نتائج نہیں نکلتے جو نتائج روزے کی وجہ سے نکلتے. کہ ایک انسان کٹ آف کر دے تو انسان کے لیے زیادہ سہولت پیدا ہو جاتی. دن میں روزہ اور رات میں آرام دونوں کو کاٹ دے, اور ہے کافی مشکل. ظاہر ہے پھر انسان کا جسم تو پورا مشقت میں ہی رہے گا نا. دن کو روزے کی وجہ سے مشقت ہے, رات کو کھڑے ہونے کی وجہ سے مشقت ہے, آرام چھوڑ دینے کی مشقت ہے. تو اس طرح سے پھر روحانی ضروریات کی تکمیل ہوتی ہے. میڈم سارا سال تو یعنی روزہ نہیں رکھا جا سکتا نا, یعنی پھر کیا وے ہونا چاہیے عام دنوں میں؟ میڈم میں یہ سوال کر رہی تھی کہ عام دنوں میں ہم سارا سال روزہ نہیں رکھ سکتے, اور کیا وے ہونا چاہیے کہ عام دنوں میں ہم گناہوں سے اس طرح بچ سکیں. عام دنوں میں بھی روزہ رکھنے کی ترغیب دلائی گئی ہے کہ انسان اگر زیادہ نیکیوں کی طرف راغب ہے تو یہ کہ ایام 20 کے روزے رکھ سکتا ہے. پھر اسی طرح سے خاص دنوں کے روزے ہو سکتے ہیں, جیسے ایام ذوالحجہ کے روزے ہیں. ایسے ہی جمعرات اور منڈے کو جو ہے روزہ رکھ سکتا ہے, پیر اور جمعرات کا روزہ. اور اسی طرح سے اس کے علاوہ بھی روزے رکھے جا سکتے ہیں. یعنی عام دنوں میں بھی نفلی روزوں سے یہ پریکٹس جاری رکھی جا سکتی ہے. عام دنوں میں بھی گنجائش موجود ہے, لیکن آپ دیکھیں کہ پھول تو عام دنوں میں بھی کھلتے ہیں, لیکن موسم بہار کا تو اپنا ہی حسن ہوتا ہے, تو اس میں گنجائش زیادہ ہوتی ہے نیکیاں کرنے کی, اس لیے کہ پورا ماحول پریپیئرڈ ہوتا ہے. پوری ایک اجتماعی ماحول کے اوپر سایہ فگن ہے یہ مہینہ. اس کی وجہ سے ہر ایک کا ذہن اسی طرف لگا ہوا ہے, ہر ایک نے یہی کام کرنے. جب ایک انسان اکیلا روزہ رکھتا ہے اس کا فائدہ اسی کو ہوتا ہے, باقیوں کو اس کا فائدہ نہیں پہنچتا. لیکن رمضان کا روزہ ایسا ہر ایک کا فائدہ ہر ایک کو پہنچ رہا ہوتا ہے, کیونکہ ماحول پورا پریپیئرڈ ہوتا ہے. تو اس وجہ سے عام دنوں میں روزوں سے, اور عام دنوں میں قیام اللیل سے, اور عام دنوں میں اگر کھانا چاہیں تو کھانا کم کر کے اور آرام کم کر کے. نیکی کو عام دنوں میں یہ دن میں یعنی ایک انسان اگر کم کھاتا ہے, رات میں آرام پہ کٹ لگاتا ہے, تو اس کی وجہ سے ایک انسان زیادہ نیکی کے کام کر سکتا ہے. بہرحال کٹ تو انہی چیزوں پہ لگانا پڑتا ہے. یہ آپ یاد رکھیے گا, جب تک جسمانی ضروریات پر انسان کٹ نہیں لگاتا اپنی روحانی ضروریات کو وہ صحیح انداز میں پورا نہیں کر سکتا. تو جسم کی ضروریات بڑھ جائیں اور جسم کو انسان زیادہ اہمیت دینے لگے تو اس کی وجہ سے جسمانی ترقی تو ہو جاتی ہے, جس سے پھر آپ بعد میں خائف ہوتے ہیں کہ ایسا کیوں ہو گیا. پھر انسان کی خواہشات زیادہ سٹرونگ ہو جاتی ہیں, پھر انسان نیکی کے کام مشکل سے کرتا ہے. لیکن اس کے مقابلے میں ایک انسان اگر روحانی ضروریات کو پورا کرنا چاہے, اس طرف توجہ کرے, تو اس کی وجہ سے ایک انسان کی روح جو ہے وہ پاورفل ہونی شروع ہو جاتی, پھر وہ چیز حاوی ہوتی, پھر انسان نیکی کے راستے پہ زیادہ تیزی سے چلتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہمیں یہی ملتا ہے, کم سونا, کم کھانا, اور نوافل کی ادائیگی, یعنی نمازوں کے حوالے سے بھی ہم دیکھتے ہیں, لیکن روزوں
روزے رکھنا، لیکن آپ روزے رکھتے بھی تھے، افطار بھی کرتے تھے، اور آپ رات کو قیام بھی کرتے تھے، لیکن آپ آرام بھی کرتے تھے. تو عام دنوں کے لیے بس ایک سادہ سا لفظ ذہن میں رکھ لیں، کمی کرنی ہے، کھانے میں، پینے میں، آرام میں، تو باقی کام سہولت سے ہونے شروع ہو جاتے ہیں.